اللہ وبرکاتہ. ویلکم بیک ٹو مائی چینل کوثر مامز کچن. سردیوں کا موسم چالو ہے تو آج ہم بنانے والے ہیں جنجر اور لیمن گراس کی چائے. سردی اور سر درد کے لیے چائے جو ہے بہت اچھی ہوتی ہے. یہ لیمن گراس جو ہے سبزی والے کے پاس بہت ایزیلی اویلیبل ہوتی ہے. چلیے اسے بنانا شروع کرتے ہیں. یہ چائے بنانے کے لیے ایک پین رکھ دیا ہے, اس میں 2 کپ پانی ایڈ کر لیں گے. میں 2 کپ پانی ایڈ کر لیا ہے. اب ہم اس میں 2 چمچ اب ہم 2 اسپون چائے کی پتی ایڈ کر لیتے ہیں. ہم اسی کے ساتھ کرش کیا ہوا ادرک اور لیمن گراس کو ایڈ کر دیں گے. یہ چائے جو ہم 5 جن کے لیے بنا رہے ہیں تو ہم اس میں 7 چمچ شوگر ایڈ کریں گے. آپ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے شوگر ایڈ کر لیجیے گا. اب اس کو ہم اچھے سے پکنے دیں گے. اب ہم 5 منٹ تک اسے ابلنے دیتے ہیں. یہ چائے کی پتی کا سارا فلیور جو ہے پانی میں اچھے سے اتر چکا ہے. اب ہم اس میں 2 کپ دودھ ایڈ کر دیں گے. دودھ ایڈ کرنے کے بعد ہم چائے کو 2 منٹ تک ابلنے دیں گے. سردیوں میں بارش کے موسم میں اس چائے کو پینا بہت فائدہ مند ہوتا ہے. ویسے تو آپ اس چائے کو کبھی بھی پی سکتے ہو, لیکن سردی اور بارش میں کیا ہے زیادہ سردی بخار کھانسی اور سر درد ہوتا ہے. اسے بنا کر پینے سے بہت فائدہ ہوتا ہے. اب ہم چائے کو چھان لیں گے. اب ہم ہماری لیمن گراس اور جنجر ٹی کو سرو کر لیتے ہیں. آپ ہماری ونٹر اسپیشل لیمن گراس اور جنجر ٹی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا. اگر آپ کو ہماری چائے کی ریسیپی پسند آتی ہے تو پلیز لائک کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.